چلو آؤ کرس، گزمو سے پوچھتے ہیں وہ پارک میں جانا چاہتا ہے اور کچھ. حیرت ہے. ہاں تمہاری ماما تو کبھی دروازہ کھلا نہیں چھوڑتی. ماما، پاپا. ہے تم کیا کر رہے ہو؟ گزمو ہٹ جاؤ یہاں سے. پلیز الارم آن نہیں کیا تھا اور یہ بس. میں نے کہا ہٹ جاؤ یہاں سے. لگتا ہے اب آن ہو گیا. کھولو یہ دروازہ ابھی اسی وقت. سارے دروازے لاک ہو گئے ہیں. جب تک پولیس نہیں آتی یہ نہیں کھلے گا. دیکھ رہے ہو یہاں؟ ہم ایک چور کو دیکھ رہے ہیں، مجرم کو، اور تمہیں تو اب پتہ چلے گا. بکو مت، تم مجھے نہیں جانتے، تم میرے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے. امیر گھر سے ہو، کھلونا ریبورٹ ہو، قیمتی گھر میں ہے، اعلیٰ ٹیکنالوجی کی لیب ہے. تم مجھے بالکل نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اور کہاں سے آیا ہوں. کیا تمہیں بھوک لگی تھی؟ جوئے اس سے بات مت کرو. تم اس لیے اندر آ گئے نا؟ تمہیں اس سے کیا؟ میرا نام جوئے ہے اور تمہارا نام؟ جوئے یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تم ڈر گئے ہو نا؟ میں جانتی ہوں میں بھی، لیکن ہو سکتا ہے یہ غلطی سے گھر میں گھس گیا ہو، ہے نا؟ لیکن ہو سکتا ہے کسی طرح سے وہ بتا ہی دے. میرا ایسا ارادہ نہیں تھا، یہ تو بس کوئی سلام کو بند کرے گا کیا میرے لیے؟ خبردار کوئی ہلا دو. مجھے یہ خوشی ہے کہ ہم سب ٹھیک ہیں. جی ہم سب کو بھی یہ بھلا دینے کی کوشش کرنی چاہیے کہ کبھی کچھ ایسا ہوا تھا. میں بھی اپنی باقی زندگی اس کوشش میں ہی گزاروں گا. پروفیسر اندر چلتے ہیں، دیکھتے ہیں آپ کا کتنا نقصان ہوا ہے، آپ کا بیان لینا ہے. آفیسر اس لڑکے کا کیا کرنا ہے؟ اس کا نام جیسن ڈننگ ہے، یہ آدھی مجرم ہے. اگر آپ اس پر الزام لگاتے ہیں تو سنجیدگی سے کاروائی کی جائے گی. کرس سنا تم نے؟ ہمیں تمہارے ماما پاپا کو بتانا ہوگا کہ وہ مجرم نہیں. یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہ گھر کے اندر آیا تھا، اس نے باورچی خانہ سے کھانا چرایا تھا، اس نے مجھے باندھا ہوا تھا. خدا جانے یہ اور کیا کیا لے جاتا اگر تم نہ آتے کرس. یہ سب کچھ میرے سرکٹ کے پروگرامز کے دائرہ سے باہر تھا. کرس میں یہ چاہتی ہوں اس کے بارے میں کچھ ہو سکتا ہے. میرا خیال ہے اگر اسے موقع دیا جائے یہ بدل سکتا ہے. وہ ایک چور ہے جوئے، اور اس کے ساتھ جو ہوگا ہونا چاہیے. سپر بک. نہیں کرس پلیز، ساری لیب میں خود صاف کر لوں گا، لیکن اب کے صرف ایک بار ذرا ٹھہر جاؤ. میں تمہیں ایسا خطرناک آدمی دکھانے والا ہوں جس کا بدل جانا ایک معجزہ تھا. ٹھیک ہے میں نے بہت کچھ دیکھ لیا، چلو واپس چلیں. یس ذرا انفو سکین کر کے معلوم کرو ہم اس وقت کہاں ہیں. میرے جیو سینسرز کے مطابق اب ہم یقیناً کینساس میں تو نہیں ہیں.
لگتا ہے ہم یروشلم کے قدیم شہر میں اترے ہیں اور سال ہے ٹھیک ہے میرا خیال ہے یہ بند ہو گیا ہے پکڑو انہیں پیچھا کرو وہ اس طرف گئے ہیں جلدی میرے پیچھے آؤ کون ہمارا پیچھا کر رہا ہے ساؤل ترسیس کا گیس ان گھڑوں کے پیچھے چھپ جاؤ آج رات میں یسوع کے ماننے والوں کو پکڑ کر پنجرے میں بند کر دوں گا ہر گھر میں تلاش کرو ارے واہ خطرہ ہلچل اور نئے جوتے میں کیلب ہوں فکر کی کوئی بات نہیں ہننیا ہے یہاں ہوشیار رہنا آپ سب اس آدمی ساؤل سے کیوں چھپ رہے ہو ہم یسوع ناصری کی تعلیمات کے ماننے والے ہیں اس لیے ہمارے صدر کاہن سمجھتے ہیں کہ ہم نے خدا کو چھوڑ دیا ہے ہم نے ایسا نہیں کیا لیکن یہ ساؤل ترسیسی وہ شخص ہے جو ہماری اس روشنی کو بجھانے میں سب سے آگے ہے اچھا ہوا کہ رات کو اس نے ہمیں پکڑ نہیں لیا جب ہجوم نے سٹیفنس کو شہید کیا تھا تو یہ ساؤل وہاں بھی تھا سٹیفنس کون ہے سٹیفنس ایک بڑا ہی خاص آدمی تھا وہ خدا کو سچے دل سے پیار کرتا تھا اور وہ یسوع کے نجات کے پیغام کا بڑا شیدائی تھا سٹیفنس نے منادی کی تھی کہ یسوع ہی نے خدا سے قربانی کا وعدہ کیا تھا ان بھیڑوں اور بیلوں سے بہتر جو لوگ عبادت میں گزرانتے ہیں وہ پیار سے باتیں کرتا تھا لیکن الزام لگانے والے جی میں جل گئے سٹیفنس روح القدس سے مامور تھا جب لوگ اسے پتھر مار رہے تھے اس وقت بھی اس نے ان کو معاف کیا دیکھو میں آسمان کو کھلا اور ابن آدم کو خدا کی دہنی طرف کھڑا دیکھتا ہوں ذمہ نہ لگا اور ساؤل سٹیفنس کو سنسار کرنے اور قتل کرنے پر راضی تھا اس طرح ساؤل کلیسیا کو تباہ کر رہا تھا وہ گھر گھر گھس کر ان مردوں اور عورتوں کو گھسیٹ کر قید کراتا تھا جو یسوع پر ایمان رکھتے تھے ہنانیا محافظ شاید ساؤل بھی ساتھ ہے تم سب دمشق میں میرے گھر چلے جاؤ تم وہاں محفوظ رہو گے یہ کرس چھپ جاؤ وہ یہاں پر چھپا کرتے ہیں چلے گئے ڈھونڈتے رہو وہ دور نہیں جا سکتے مجھے یقین ہے وہ فرار کی کوشش میں ہے یہ لوگ یہودیہ کو چھوڑ کر سامریا اور گلیل سے ہوتے ہوئے شام تک پہنچتے ہیں یسوع کے ان شاگردوں کی یہاں پر ایک جماعت ہے یہاں دمشق میں
اے سردار کاہن، مجھے آپ سے دمشق کے عبادت خانوں کے کاہنوں کے نام اس مضمون کا خط چاہیے، جس سے وہ اس فتنہ کو ایک ہی دفعہ ختم کر دینے میں میری مدد کریں۔ یسوع کے یہ ماننے والے شریعت کی توہین کرتے ہیں۔ تمہیں خط مل جائے گا، اور اس خط کے ذریعے سے میں دمشق کو ایک ہفتے میں پاک صاف کر دوں گا۔ مجھے امید ہے کہ کرس اور ہنلیا سلامت پہنچ گئے ہیں۔ میں اپنے سکینرز کو دیکھ رہا ہوں کہ 100 میل کے دائرہ میں کہیں تراشے ہوئے فاسفورس کے کرسٹل نظر آ جائیں۔ جس دن فاسفورس کرسٹلز کے بارے میں بتایا گیا تھا اس دن میں موجود نہیں، اس کا کرس کو ڈھونڈنے سے کیا تعلق ہے؟ اس کی گھڑی میں ایسے فاسفورس کرسٹل لگے ہیں جو اس علاقے یا زمانے میں نہیں پائے جاتے تھے۔ واہ، تو فاسفورس کرسٹلز کے نشان سے تم کرس کو ڈھونڈ نکالو گے؟ ایسے لگ رہا ہے جیسے کرس اور اس کی گھڑی دمشق پہنچ گئے ہیں۔ ہننیا کو گھوڑے مل گئے ہوں گے اور وہ صحرا پار کر گئے ہیں۔ ڈرائیور ناصرت جا رہا ہے، لیکن ہمیں کچھ اور دن شمال کی طرف سفر جاری رکھنا ہوگا، یا پھر اگر کوئی اور سواری مل جاتی ہے۔ یہ ساؤل ہے، تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ یہ آواز تو گرج کی طرح ہے۔ میرا مقابلہ کرنے میں صرف تیرا ہی نقصان ہے۔ اے خداوند، تو کون ہے؟ میں یسوع جسے تو ستاتا ہے، لیکن اٹھ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو۔ میں اس لیے تجھ پر ظاہر ہوا ہوں کہ تجھے ان چیزوں کا بھی خادم اور گواہ مقرر کروں جن کی گواہی کے لیے تو نے مجھے دیکھا ہے، اور ان کا بھی جن کی گواہی کے لیے میں تجھ پر ظاہر ہوا کروں گا۔ میں تجھے اس امت اور غیر قوموں سے بچاتا رہوں گا جن کے پاس تجھے اس لیے بھیجتا ہوں کہ تو ان کی آنکھیں کھول دے، تاکہ اندھیرے سے روشنی کی طرف اور شیطان کے اختیار سے خدا کی طرف رجوع لائیں، اور مجھ پر ایمان لانے کے باعث گناہوں کی معافی اور مقدسوں میں شریک ہو کر میراث پائیں۔ ساؤل، تم ٹھیک ہو نا؟ مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا، میں اندھا ہو گیا ہوں۔ مجھے دمشق لے چلو، یسو نے مجھ سے کہا اور میں اس کا حکم مانوں گا۔ اس کا حکم ہے کہ میں اپنے لوگوں سے بات کروں، ان کو یسو کا راستہ دکھاؤں۔ ضرور، لگتا ہے سر پر کچھ زیادہ ہی چوٹ ہے۔ تم اسے دمشق لے جاؤ جیسے یہ کہتا ہے، میں تو چلا واپس یروشلم۔ سردار کاہن تو بہت ناراض ہوگا۔ ہننیا حیران رہ جائے گا جب وہ یہ خبر سنے گا۔ ہننیا، مجھے تو کیلب اور اپنے دوستوں کی فکر ہو رہی ہے، 3 دن گزر گئے ہیں۔ بھروسہ رکھو کرس، خدا کی نظر ہم پر ہے۔ جب تک وہ سفر میں ہیں خدا سوئے گا نہیں۔ بروخت ادونائی الوہینو ملیک اولام۔ ہننیا، اے خداوند میں حاضر ہوں۔ اٹھ اور اس کوچے میں جا جو سیدھا کہلاتا ہے،
اور یہودا کے گھر میں ساؤل ترسیسی کا پوچھ لے، کیونکہ دیکھ وہ دعا کر رہا ہے اور اس نے ہنانیا نامی ایک آدمی کو اندر آتے اور اپنے اوپر ہاتھ رکھتے دیکھا ہے تاکہ پھر بینا ہو۔ خداوند، میں نے سنا ہے کہ اس نے یروشلم میں تیرے مقدسوں کے ساتھ کیسی کیسی برائیاں کی ہیں۔ جا، کیونکہ یہ قوموں پر میرا نام ظاہر کرنے کا چنا ہوا وسیلہ ہے۔ میرے سکینرز کے مطابق کرس کو ہونا چاہیے تقریباً کرس، تم پہنچ ہی گئے، کہاں رہ گئے کرس تھے؟ تم یقین نہیں کرو گے کہ کیا ہوا۔ وہ ساؤل تھا۔ تم ساؤل سے ملے؟ وہ یہاں دمشق میں ہے۔ ہننیا، کرس، وہ آدمی بدل گیا ہے۔ ہننیا، ساؤل نے ہمارا پیچھا کیا۔ ہاں، ابھی میں اس سے ملنے جا رہا ہوں۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ خداوند نے مجھے بتایا ہے کہ ساؤل کا دل بدل گیا ہے اور اس نے رویا دیکھی ہے، وہ میرا انتظار کر رہا ہے۔ لیکن یہ ناممکن ہے، اتنا برا آدمی کبھی بدل نہیں سکتا۔ خدا کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ یہاں کون ہے؟ ساؤل، خداوند یسوع جو تجھ پر اس راہ میں ظاہر ہوا تھا، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ تو بینائی پائے اور روح القدس سے بھر جائے۔ خداوند نے مجھے بتا دیا تھا کہ تم میرے پاس آؤ گے اور ایسا کرو گے۔ واہ، اب انتظار کس بات کا ہے؟ اٹھ اور بپتسمہ لے اور خداوند کے نام میں اپنے گناہ دھو ڈال۔ میرا دل بدل گیا ہے۔ کبھی میں بہت برا کہتا تھا، بے عزتی کرتا اور ظلم کرتا تھا، لیکن خدا نے مجھ پر فضل کیا ہے کیونکہ میں اس کو نہیں جانتا تھا اور وہ سب کچھ لا علمی میں ہوا۔ تم سٹیفنس کو شہید کرنے والوں کے ساتھ شامل تھے نا، میرے دوست کو؟ ہاں، میں وہاں تھا اور میں اسے سنسار کرنے والوں کو اکسا رہا تھا، لیکن سٹیفنس کے مرنے کے وقت جو الفاظ تھے وہ میرا بار بار پیچھا کرتے رہے۔ اے خداوند، یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگا۔ اب میں ان سب سے جن پر میں نے ظلم کیا سب سے معافی مانگتا ہوں۔ میں نے تمہیں معاف کیا۔ کیا یہ ساؤل ترسی نہیں؟ اب یہ یسو کی منادی کرتا ہے؟ پچھلے سال اس نے یروشلم میں میرے گھر والوں کو گرفتار کر لیا تھا، اس کی بات نہ سنو، یہ جھوٹ بولتا ہے۔ دیکھو، مہربانی سے تم سمجھنے کی کوشش کرو، یسو گنہگاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا، جن میں سب سے بڑا میں ہوں، لیکن مجھ پر رحم اس لیے ہوا کہ یسو مسیح مجھ میں اپنا تمام تر دکھ ظاہر کرے، تاکہ جو لوگ ہمیشہ کی زندگی کے لیے اس پر ایمان لائیں گے ان کے لیے میں نمونہ بنوں۔ شہر کے پھاٹک سے سپاہی داخل ہو رہے ہیں، وہ ساؤل کو ڈھونڈ رہے ہیں۔
तुम्हें भाग जाना चाहिए। शहर के फाटक बंद कर दिए गए हैं। ये लोग घर घर की तलाशी लेंगे। हननिया, मुझे एक तरकीब सूझी है, कौन देगा मेरा साथ? जाओ और जाकर गैर कौमों में मुनादी करो और हमारे खुदावंद का कलाम फैलाओ। उसे कोई खतरा तो नहीं? मुझे यकीन है कि खुदा उससे कोई खास काम लेना चाहता है। केलब, तुम भी अपने दिल को तैयार करो। जब तुम बड़े हो जाओगे तो खुदा तुमसे भी बड़े बड़े काम लेगा। वक्त आने पर तुम्हें तैयार रहना चाहिए। घर वापस आकर अच्छा लगा। क्रिस, देखो, जो लड़का घर में घुस आया था वो पुलिस की गाड़ी में नहीं है। हो सकता है जब हम चले गए वो भाग गया हो। एक रात में मैं काफी लोगों का पीछा कर चुका हूँ, पुलिस पर छोड़ दो, खुद ढूंढेगी। क्रिस, जॉय, ओह, तुम यहाँ हो। मामा, जो लड़का घर में घुस आया था, मेरा ख्याल है तुम जरा लैब में आना। मामा, पहले मैं गलत था। कैसी गलती? मैंने जो भी कहा, हर शख्स को एक मौका मिलना चाहिए। मैं उसको माफ कर सकता हूँ। हैरत है, वो भी अभी माफी की बात कर रहा था। वो ठीक कर रहा है। क्या ठीक कर रहा है? कुछ ऐसा खास काम जो वो खुद भी नहीं जानता कि उसे किस लिए चुना गया। क्रिस क्वांटम, कभी कभी तो तुम्हारे जवाब मुझे लाजवाब कर देते हैं। कहाँ से सीखी है ये बातें?
सोचो जरा होगा क्या क्या जमानों के सफर में, ऊंची परवास नए रास्तों में भेद खुदा के खुल जाते हैं आँखों में, हिकमत है इतनी जहानों का है कलाम, कहानी है सच्ची सदा जो रोशनी देता वो नूर आसमानी जो मोहब्बत पे देता खुदा। चलो इसमें आओ देखो नया जहां, नया एक जहां है हमारे लिए, कलाम है ये जिंदा सदा। Oshana, Oshana, kalam ke subh ko, Oshana.